अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, मैं मुसलसल 2-3 दिनों से ये बात नोटिस कर रही हूँ कि आरजे महविश के जो सब्सक्राइबर हैं, जो मेरी वीडियोस को, मेरे रिएक्शन को पसंद करते हैं, उनके हवाले से तो वो सब लोग मेरी वीडियोस के नीचे आके कमेंट्स कर रहे थे। तो मैंने सोचा कि कोई ख़ास बात होगी, आरजे महविश ने मेरी आपा ने कुछ ऐसा वैसा किया होगा, तो मुझे जाके उनकी वीडियो देखनी चाहिए। तो बिल्कुल जनाब, जिस चीज़ की मुझे उम्मीद थी और जिस चीज़ की हमेशा आप लोगों को उम्मीद होती है आरजे महविश साहिबा से, कि वो कोई ना कोई नया रोला, कोई ना कोई नया झगड़ा करके खड़ी हुई थी। शोहर तो क्योंकि आपा जी के अभी चले गए हैं दुबई, इस वजह से शोहर के साथ तो अभी वो तलाक तलाक वाला गेम खेल नहीं सकती, और हमसायों से हो गई है आपा जी की जंग। और ये बड़ी मज़ेदार किस्म की जंग है। ये पहले थोड़ी सी आप लोग वॉइस सुने, बड़ी मज़ेदार किस्म की आरजे आपा जो है अपने हमसायों को गालियाँ दे रही हैं, और गालियाँ भी खुद ही दे रही हैं, फिर अपनी वीडियो भी खुद ही रिकॉर्ड कर रही हैं। मैं आज दिन तक इस किरदार को समझ नहीं पाई कि आरजे महविश है क्या चीज़, मतलब कि समझ से बाहर है ये औरत। खुद गालियाँ दे रही है, खुद वीडियो रिकॉर्ड कर रही है, फिर खुद अपने औरत होने का फ़ायदा उठा रही है, औरत कार्ड खेला जा रहा है। खैर, ये थोड़ी सी पहले आप आरजे आपा की बातें सुने, गालियाँ सुने इनके मुंह से, उसके बाद वीडियो में मज़ीद आगे जाके बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा ख़ास और बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और चैनल पे अगर आप लोग फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। मार जेरिया मरे ना पिया में मार बकवास हुन चवेसा तोरी औकात तू सलाह दे दे टंगे वे तोरी मुलाकात ते कोई ना उसी उल्लू दे पट्ठे वादे चुत्तू दे पुत्र तो वादे दी तमीज होवे तो मां दिसेंगी कुछ सब बकवास मारो ये लवा उल्लू दा पट्ठा औकात तोरी ये धी चोदो आज तक तोरे घर बिजली काहे नहीं तू सभी ने को तड़िया ने देवे औकात तोरी है तोरी ये औकात है धी चोदो घर बिजली काहे नहीं हंगण को जा काहे नहीं गोदे बढ़िया में देवे तू सब्र कर सब्र कर तू बकवासा मार मार तू ए चढ़दी पी हुने नेट ते चढ़दी पी तो मैं थाने निकलेंदी पी कुत्ते दे बच्चे मार का देखो ए कुत्ते ना ए घरे टक्के दे लोग हैं औकात हंगण दी जा कहनी ने इयो एक मुट्टे दे गिदी पन सारा दी कुत्ते अंते सको पटेंदे। आगे वैसे मेरा दिल कर रहा है कि मैं आगे भी आप लोगों को ये वीडियो, ये जो गानियाँ शानियाँ ये सुनाऊं, मतलब जो भी वीडियो है सुनाऊं पूरी, लेकिन खैर मैंने खुद सुन ली है, वही काफ़ी है आप लोगों के कानों में। मैं अभी फ़िलहाल रस नहीं घोलना चाहती इतनी प्यारी प्यारी मीठी मीठी सी आवाज़ में, आरजे की आवाज़ में। तो मैंने सोचा कि जितना रस आप लोगों के कानों में घोल दिया इतना ही काफ़ी है। आप लोगों ने आज इंसाफ करना है, और इंसाफ से आप लोगों ने कमेंट्स करने हैं कि क्या कहीं से भी किसी भी एंगल से अगर ये जो झगड़ा हो रहा है और इसमें जो गालियाँ आरजे महविश दे रही हैं, किसी भी एंगल से देखें, चाहे कितना भी सॉफ्ट कॉर्नर आप आरजे महविश के लिए बना के देख लें, क्या आपको सही लगता है कि आरजे महविश इस जगह पे, इस मकाम पे जो भी ये गालियाँ दे रही हैं मर्दों के साथ, जिस तरह से ये लड़ाई कर रही हैं, कि ये ठीक है? और ये तो उसे खुद पता है कि मैं वीडियो बना रही हूँ, मैंने वीडियो अपलोड करनी है, मेरी साइड के लोग देखेंगे, मतलब थोड़ा इंसान कंट्रोल करता है। लेकिन यहाँ तो गालियों के अलावा बात ही नहीं की जा रही। अगर इस औरत ने यहाँ पे इन मर्दों के सामने अपने आप को मज़लूम ज़ाहिर करना था और एक क्लिप भी बनाना था, तो बंदा थोड़ी देर के लिए चलो ड्रामाई अंदाज में ये एक्टिंग कर लेता है, थोड़ा मज़लूम बन जाता है, थोड़ा एटिकेट से बात कर लेता है, कोई तरीका कार होता है बात करने का भी। लेकिन नहीं जनाब, उनको गालियाँ भी खुद ही दे रही है, क्लिप भी खुद ही बना रही है, फिर पुलिस को भी कॉल की, बाद में इन जो ये लड़के थे इन लड़कों को भी थाने भिजवाया, और उसके बाद फिर मेरी आपा की जुर्रत को सलाम है कि व्लॉग बना के अपलोड भी कर दिया। हालांकि कुछ अरसा पहले ये भी ड्रामा किया गया था इनकी तरफ से, आरजे आपा की तरफ से, कि मेरे घर के सामने जो है, बाहर जो है फायरिंग की गई है, मेरे दरवाज़े पे फायरिंग की गई है। कुछ दरवाज़े पे इन्होंने वो जो मतलब मेन वो होता है, दरवाज़ा होता है, गेट होता है, उसके आगे इन्होंने कुछ बुलेट वगैरह के भी वो दिखाए थे, निशान वगैरह भी दिखाए थे, और अंदर भी दिखाए थे कि अंदर से उन्होंने कुछ बुलेट्स वगैरह निकाल के भी दिखाई थी। अभी तो आपा शुक्र करें कि आपा के घर के बिल्कुल पास में कोई नहीं रहता, इतना दूर से कोई आते हैं
آکے ان کے ساتھ لڑائی کر کے جاتے ہیں. یہ بیچاری شودی میری آپا، زمانے بھر کی مظلوم ستائی ہوئی میری آپا، اگر اس کے پڑوس میں کوئی رہتا ہوتا، اس کی دیوار کے ساتھ کسی کی دیوار ہوتی تو کتنی کوئی مظلوم ہوتی پھر میری آپا، پھر تو ان کی روز جنگ ہی ہونی تھی. اب میرا خیال ہے کہ بلٹ پروف جیکٹ ان کو گھر میں پہن کے گھومنی چاہیے جتنے کوئی ان کے دشمن ہیں. مجھے سمجھ میں یہ بات نہیں آتی کہ ان کی طرف سے اتنے مسئلے ہوتے ہیں جن مسئلوں کی کوئی حد ہی نہیں ہے. اتنے زیادہ مسئلے ہوتے ہیں، روز ان کے تھانوں کے چکر ہوتے ہیں، کبھی دیور کے حوالے سے، کبھی شوہر کے حوالے سے، اور آئے دن پھر ہمسایوں کے حوالے سے، مطلب وہ جو دوسرے یوٹیوب پہ ہیں ان ہمسایوں کے حوالے سے بھی ان کے بہت زیادہ مسئلے ہوتے ہیں. تو وہاں کی پولیس کیسے ہینڈل کرتی ہوگی آر جے مہوش کے حوالے سے؟ کس طرح سے یہ سارے معاملات ہینڈل کرتی ہوگی پولیس وہاں پہ؟ مجھے لگتا ہے ایک علیحدہ سے اسکواڈ بنانا چاہیے آر جے مہوش کے لیے. ان کے علاقے کی پولیس کو چاہیے ایک علیحدہ سے اسکواڈ بنائی جائے، ایک علیحدہ فورس جس کا صرف اور صرف یہ کام ہو کہ وہ آر جے مہوش کی جو درخواستیں ہیں ان کو سنے، ان پہ عمل کرے، کہ آر جے کو کوئی ہمسائے تنگ نہ کریں، آر جے کے جو یوٹیوبر ہمسائے ہیں وہ بھی ان کو تنگ نہ کریں. اور کبھی کبھی پھر یہ غصے میں آ کے اپنے شوہر کو مارتی پیٹتی ہیں، ان کی گاڑی کے شیشے وغیرہ توڑ دیتی ہیں. تو پھر وہ سارے معاملات بھی جو اسپیشل اسکواڈ ہو، مطلب جو بھی ٹیم تشکیل دی جائے اس کے یہ بھی کام ہو کہ اس سارے معاملات کو وہ ہینڈل کریں، فورس جو بھی ہو. میری یہاں پہ ڈی پی او سے، کیونکہ اس کے منہ سے ہمیشہ یہی الفاظ نکلتے ہیں نا، ڈی پی او اور ایس پی اور پتہ نہیں کیا کیا، کہاں تک اس کی پہنچ جاتی ہے. آر جے مہوش صاحبہ کی میں بات کر رہی ہوں، اپنی آپا کی میں بات کر رہی ہوں. تو میری گزارش ہے ڈی پی او کوٹ چھٹا سے کہ بھائی ان کے لیے ایک علیحدہ سے اسکواڈ بنا دی جائے جو کہ 24 گھنٹے ان کے لیے ہی بس کام کرے. یہ ایک اکلوتی یوٹیوبر خاتون ہے پورے ڈی جی خان میں، یہ شیرنی ہے. شیرنی کو جو ہے کوئی بھی تنگ نہ کرے، ورنہ یہ شیرنی لوگوں کی ویڈیوز بنا کے ان کی عزت کی ایسے ہی دھجیاں اڑاتی رہے گی. اس نے ویورز اپنے شوہر کے ساتھ ابھی جو صلح کی ہے اور اس کے بعد وہ دبئی چلا گیا ہے، تو یہ بات اس طرح سے ہے کہ وہ دبئی جا رہا تھا تو اس نے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ صلح کی ہے، میں کہہ رہی تھی دبئی کی ہے، تو وہ دبئی جا رہا تھا تو اس نے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ صلح کی ہے. اور الٹا پھر یہ عورت مظلوم بن کے گاڑی میں جب اسے چھوڑنے کے لیے جا رہی تھی تیار ہو کے، فل میک اپ شیک اپ یہ وہ سب کچھ کر کے، تو یہ الٹا دعا کر رہی تھی کہ اب اسے اللہ پاک ہدایت دے اور یہ سدھر جائے، اور خون کے آنسو رلا کے جا رہا ہے. وہ کہہ رہی تھی نا کہ رت رلا کے جا رہا ہے، حالانکہ اس نے اسے رت نہیں رلایا، اس نے اس کو رت رلایا ہے. تو تبھی اس انسان نے دبئی جانے کا فیصلہ کیا. یہ عورت صرف اور صرف اپنے ٹک ٹاک کے فالوورز کے لیے بہت زیادہ اچھی ہے اور اپنے یوٹیوب کے سبسکرائبرز کے لیے بہت زیادہ اچھی ہے. باقی یہ عورت نہ ہی اپنے ہمسایوں کے لیے اچھی ہے، نہ اپنے ماں باپ کے لیے اچھی ہے، نہ اپنے بچوں کے لیے اچھی ہے، اور نہ ہی اس نے جتنی بھی شادیاں کی ہیں ان تمام میں سے کسی اپنے شوہر کے لیے یہ اچھی ہے. کسی اور اس کے علاوہ جتنوں سے بھی اس کے کوئی تعلق واسطے رہے ہیں نا، ان سب میں سے بھی کسی کے ساتھ یہ اچھی نہیں ہے. صرف اور صرف اپنے فالوورز اور سبسکرائبرز کے ساتھ یہ عورت اچھی ہے، ان کو اچھی لگتی ہوگی یا ان کو یہ عورت اچھا سمجھتی ہوگی. باقی یہ عورت اور اپنی ماں کو اچھا نہیں سمجھتی تو باقی پھر رہ کیا گیا ہے پیچھے رہ پھر کون گیا. اچھا، اس کے ہسبینڈ ابھی 2-3 دن پہلے ٹک ٹاک میں بیٹھے ہوئے تھے اور اس کی میں نے تھوڑی سی ریکارڈنگ کی تھی. کتنا کوئی وہ اپنی بیوی سے ڈرتا ہے. یہ تھوڑی سی بات اس کی سن لیں، انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں ملیں گے. میں اور رسیم میں فیکٹری والے سائڈ پہ بیٹھا ہوں. اچھا جا میں تارے واقف ہے نہیں لمبے جنانی ہے جا کہہ رہے ہیں صدام نہیں بتا ہاں لیک جان دی اتا یہ ہون تک پتہ ہے آج کل ٹک ٹاکر اٹھے ودن جے رہے ہیں ٹک ٹاک افضال صدام. ہاں میں کہوں بڑے نہ جنا ہو پتہ کرنے والا. اچھا یہ حال ہے. حال ٹھیک ہے تو وہ ہوں 10 سال کھن لا پیچھے سکون آوے سی سے دے دوں
صحیح کٹ گن سے آگے دو شادہ ہی نہیں دودھ اتنا ہی چیز نہ چھیڑ بس سکون نال بیٹھا رہے. ایسا ہاں کچھ دیوارا کان صحیح کر دیں. حنیف ملک کیا لیتا ٹھیک ہی. یہ کلپ سنانے کا مطلب یہاں پہ یہ تھا کہ یہ انسان مطلب آج یہ آپا کا جو شوہر ہے وہ اپنی وائف سے کتنا زیادہ ڈرتا ہے کہ اس کے ایک دوست نے جب یہ بولا کہ کچھ دن یہاں پہ رہ کے جاؤ کیونکہ تمہاری 2 بیویاں ہیں اور تھوڑے عرصہ یہاں پہ سکون کر کے جاؤ، تو اسے بات بھی نہیں کرنے دی. تھوڑی دیر بعد اسے اس نے کاٹ دیا تھا، کال اس کی ختم کر دی تھی. اور دوسری بات یہاں پہ یہ بھی ثابت ہوتی ہے کہ آر جے آپا نے کچھ عرصہ پہلے جھوٹ بولا تھا کہ میری جو سوتن ہے اس کو ڈیورس ہو گئی ہے، اور اس طرح کی بھی باتیں آر جے آپا نے کی تھی. تو یہ آدمی نے جو بات کی اس بات سے یہ بھی ثابت ہوتی ہے کہ وہ سارا صرف جھوٹ تھا، ویوز لینے کے لیے، اور ڈرامہ تھا اور کچھ بھی نہیں. کیونکہ ان دونوں کی باتوں سے، یہ جو 2 دوستوں کے درمیان میں بات ہو رہی تھی، ان باتوں کی وجہ سے یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ اس کی ابھی بھی 2 ہی شادیاں ہیں، 2 ہی بیویاں ہیں. اور اس کے علاوہ اور انشاءاللہ باقی باتیں بعد میں کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.